السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا گھر کے اندر ایسی گھڑی رکھنا جائز ہے جس کے اندر ہر گھنٹے اذان کی آواز آتی ہو یا قرآن کریم کی تلاوت شروع ہو جاتی ہو؟ اس کے بارے میں علماء دیوبند کا فتویٰ یہ ہے کہ ایسی گھڑی کا رکھنا درست نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ہر گھنٹے جب اذان کی آواز آئے گی یا قرآن کریم کی تلاوت اس کے اندر شروع ہوگی، کوئی اس کی طرف توجہ دے گا، کوئی توجہ نہیں دے گا، موقع بموقع اذان بھی آتی رہے گی اور قرآن کی تلاوت بھی شروع ہوتی رہے گی، تو یہ اللہ کے نام کی اور اللہ کے کلام کی بے حرمتی ہے۔ اس لیے ایسی گھڑیوں کا استعمال درست نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ اپنے گھر کے اندر ایسی گھڑی رکھتے ہیں جس کے اندر الارم لگایا جاتا ہے اور جب آپ الارم سیٹ کرتے ہیں اس وقت پر اذان کی آواز آتی ہے، تو احادیث کے اندر اس کی اجازت ملتی ہے، کیونکہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا یہ عمل حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ لوگوں کو جگانے کے لیے اور لوگوں کو سحری کا وقت بتانے کے لیے اذان دیا کرتے تھے۔ تو جب لوگوں کو جگانے کے لیے اصلی اذان حدیث سے ثابت ہے، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ الارم اگر آپ سیٹ کرتے ہیں اور الارم کے اندر جو وقت آپ نے وقت سیٹ کیا ہے اس وقت پر اذان ہوتی ہے تو یہ درست ہے۔ اس طریقے سے الارم آپ لگا سکتے ہیں، لیکن وہ گھڑیاں جن کے اندر ہر گھنٹے اذان کی آواز آتی ہے ان کا استعمال جائز نہیں ہے۔ امید ہے آپ اس مسئلے کو سمجھ گئے ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔